اسلام علیکم، میں رابعہ۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ملک میں بہت سے میلے اور تہوار ہوتے ہیں۔ آج کی یہ ویڈیو شندور کے پولو تہوار کے بارے میں ہے، تو شروع کرتے ہیں اپنی ویڈیو۔ شندور کا علاقہ گلگت اور چترال کے درمیان میں واقع ہے۔ یہ علاقہ خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہے۔ اسی علاقے میں پاکستان کے مشہور پہاڑی سلسلے کوہ ہندو کش، پامیر اور قراقرم بھی واقع ہیں۔ شندور کا علاقہ دراصل ایک درہ ہے جہاں پچھلے 800 سالوں سے پولو کھیلا جا رہا ہے۔ شندور کا پولو گراؤنڈ دنیا کا بلند ترین پولو گراؤنڈ ہے۔ ہر سال 7 جولائی تا 9 جولائی یہاں گلگت اور چترال کی ٹیموں کے مابین پولو میچ ہوتا ہے۔ اس میچ کو دیکھنے کے لیے نہ صرف قرب و جوار اور اندرون ملک سے لوگ آتے ہیں بلکہ بیرون ممالک سے یہاں سیاح بھی آتے ہیں۔ اس میلے کی شہرت کو دیکھتے ہوئے کچھ سالوں سے یہاں دیگر تقریبات کا انعقاد بھی کیا جانے لگا ہے۔ میلے میں اب کوہ پیمائی، مچھلی پکڑنے کے مقابلے اور گھوڑ سواری کے مقابلے بھی منعقد ہوتے ہیں۔ یہاں گھریلو دستکاریوں کی نمائش اور قبائلی علاقوں کی موسیقی کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے۔ آج کی ہماری یہ مختصر ویڈیو شندور پولو تہوار کے بارے میں تھی۔ میری نیکسٹ ویڈیو تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پھر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔